अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम है डॉक्टर गुल नवाज़ ख़ान और मैं यहाँ सऊदी अरेबिया में मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में डॉक्टर हूँ। और मेरी लास्ट वीडियो में जो मैंने आपसे मालूमात शेयर की कोरोना के बारे में, उसी सिलसिले की ये एक हमने सीरीज़ बनानी थी। तो इसी बीच एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है जो मैंने ज़रूरी समझा कि आपसे शेयर करूं। तो मेरी इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा और इस वीडियो को आप पूरा देखें। इसमें मैं आपको एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ देने लगा हूं, जो कि हम डॉक्टर्स जो कि सिंसियर डॉक्टर्स हैं, ऑनेस्ट डॉक्टर्स हैं, वो इस चीज़ की अहमियत से वाकिफ़ हैं और वो इस चीज़ का उनको इतराक भी था और वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि कुछ इसमें फिशी है। इस सारे मतलब जिसे आम जुबान में हम कहते हैं दाल में कुछ काला है कोरोना वायरस के हवाले से। तो वैक्सीन के बारे में मैंने आपसे बात की थी कि लास्ट टाइम मैं अपनी अगली वीडियो में वैक्सीन के हवाले से बात करूंगा। तो उस वीडियो में जैसा कि मैंने आपसे जिक्र किया था कि डॉक्टर होते हुए भी मैंने अभी तक ये वैक्सीन नहीं लगवाई, उसकी चंद मेरी अपनी ज़ाती वजूहात भी थी और कुछ मेरा यकीन भी नहीं था। सच्ची बात यह है कि वैक्सीन के हवाले से मेरा यकीन नहीं है और इसके बारे में जो साइंटिफिक रिसर्च अब तक हुई है या जो भी साइंसी उसूलों पर जिस तरह से काम किया गया है, उसमें सिर्फ पैसा बनाने को मद्देनज़र रखा गया है। और ये वैक्सीन बनाने वाली जितनी कंपनियां हैं, उन्होंने बेसिकली बहुत बड़ी कमाई, यानी मैं और आप ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि उन्होंने कितनी कमाई कर ली इस वैक्सीन के धंधे से। तो ये सारा एक घोरक धंधा है, ठीक है जी। तो अपने हवाले से मैं आपको ये बात बताना चाह रहा था कि चूंकि मैं हर साल हमें एनुअल वेकेशन होती है और मैं पाकिस्तान जाता हूँ, तो इस साल मैं नहीं गया। कोरोना में मेरी ड्यूटियाँ लगी हुई थी और उस वजह से मैं नहीं जा सका। और वैक्सीन चूंकि ट्रैवल करने के लिए अब इन्होंने ज़रूरी करार दे दी और ये सब इनकी मोनोपली है, वैक्सीन को बेचने की एक बहुत बड़ी मोनोपली है। जो बंदा भी जिसने इंटरनेशनल ट्रैवल करना है उसके लिए वो बाउंड है कि वो वैक्सीन लगवाए। तो मेरा चूंकि अब तक फ़िलहाल कोई प्रोग्राम नहीं है पाकिस्तान जाने का और मैं इसको लिंगर ऑन कर रहा हूँ, यानी इसको मैं टाल रहा हूँ कि जब तक मैं टाल सकता हूँ, ठीक है। तो वैक्सीन के बारे में बुनियादी जो बात है वो ये है कि आपको ये इंफॉर्मेशन देता चलूँ कि वैक्सीन बनाने में बहुत साल लगते हैं, ठीक है। कम से कम एक अच्छी वैक्सीन बनने में 8 से 10 साल का अरसा, ठीक है। और इसकी जो बाज़ वैक्सीन हैं जिनको बनाने में 15 साल भी लग जाते हैं। तो ये कोरोना वायरस दिसंबर में जनाब नाजिल हुआ, ठीक है। जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था आपको कि बेसिकली ये अल्लाह का अज़ाब है, ठीक है ना। तो 2019 के दिसंबर में जब ये वायरस इनसे लीक हुआ, एक्सीडेंटली लीक हुआ या जानबूझ के किया गया, ये अल्लाह जानता है। लेकिन कुछ जाहिर है जब आप किसी चीज़ के बारे में इन्वेस्टिगेट करते हैं तो आप उसके हर एंगल को सामने रखते हैं। तो वैक्सीन जो इन्होंने पहली बात वैक्सीन जो बनाई इन्होंने वो कारगर साबित नहीं हो रही, ठीक है ना। वैक्सीन के हवाले से ये बुनियादी बात है कि उसको बनाने में ठीक ठाक रिसर्च लगती है और ठीक ठाक मेहनत साइंसदानों को करनी पड़ती है। तो इधर ऊपर नीचे जी फलां कंपनी ने बना दी, एस्ट्राजेनेका ने बना ली, फाइजर ने बना दी, स्पुतनिक बन गई, ठीक है। और साइनोवेक चाइना वाली जो वैक्सीन है वो बन गई, बाकी इंडिया में भी बन गई, फिर अब सबसे मज़े की बात यह पाकिस्तान में भी बन गई है। तो हकीकत जो मेरी नज़र में है वो ये है कि ये सिर्फ पानी है, ठीक है ना। ये कुछ भी नहीं है। ये चंद लोगों की बड़ी बड़ी जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, दवाएं बनाने वाली कंपनियां जो दुनिया में जिनका बहुत बड़ा, यानी हमारी सोच से आगे खरबों डॉलर्स का बिजनेस है। तो ये उनके फ़ायदे के लिए ये सब कुछ। और दुनिया में जो बहुत बड़ा माफिया है उसको पेट्रो ड्रग माफिया बोलते हैं। पेट्रो माफिया जो है, पेट्रो ड्रग दो लफ्ज़ हैं। पेट्रोलियम से रिलेटेड है। जितने भी दुनिया में मुल्क पेट्रोल पैदा करते हैं या और इस तरह की इंसानी ज़रूरत की डेली इस्तेमाल की चीज़ें, पेट्रोल के बगैर तो कोई भी चीज़ भी चल नहीं सकती। तो वो पेट्रो माफिया है एक। और दूसरा सबसे बड़ा माफिया कि जिन लोगों ने गाड़ियाँ चलानी हैं, हवाई जहाज़ चलाने हैं या कुछ भी और ऐसी मशीन चलानी है, वो ज़ाहिर है इंसान होंगे। तो उन इंसानों की सेहत से खिलवाड़ करने के लिए ड्रग माफिया है, ठीक है। जो तरह तरह की दवाएं बना के जिसमें ज़्यादा पर्पज़ उनका ये होता है, उनको इस बात की खुशी नहीं कि वो इंसानों का इलाज करना चाहते हैं या वो ये चाहते हैं कि लोग बीमार ना हों। उनका बेसिक थीम ये होता है कि लोग बीमार हों, ठीक है। ये आज की बात नहीं, ये तकरीबन पिछले मेरे नॉलेज में जो है पिछले तकरीबन 25-30 साल हो गए कि इस बात पे दुनिया के कुछ ऐसे डॉक्टर जो बाज़मीर डॉक्टर हैं
اور جو جن کے اندر اللہ کا خوف ہے یا وہ پروفیشنل ہیں، ہائیلی پروفیشنل ہیں، اور جن کے اندر ایمانداری ہے، خواہ ان کا مذہب کچھ بھی ہو، وہ اس چیز پہ کام کر رہے ہیں کہ دنیا کے سامنے حقائق لائے جائیں اور یہ دوائیں بنانے والی کمپنیاں کس طرح لوگوں کی صحت سے کھلواڑ کر رہی ہیں. تو یہ ویکسین کم از کم میں کسی کو بھی ریکمینڈ نہیں کروں گا. میری فیملی جو پاکستان میں ہے ان میں سے کسی نے بھی نہیں لگوائی. میں نے سب کو یہی بولا کہ آپ مت لگوائیے. ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے کہ سب لوگ ٹھیک ہیں، صحت مند ہیں. اور اگر آپ کے سامنے ہمارے پرائم منسٹر کو لگی اور رزلٹ آپ نے دیکھ لیا، تو یہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی مدد کر رہا تھا، عوام کو دکھا رہا تھا کہ یہ ویکسین نہیں، پانی ہے. دوسری بات، پچھلے دنوں ایک سائنٹسٹ نے دعویٰ کیا کہ بھائی جس کو بھی ویکسین لگے گی وہ 2 سال میں مر جائے گا. ٹھیک ہے، ایسی بات بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ویکسین ہے ہی نہیں. پانی کسی کو لگے، پانی کا ٹیکہ لگے، اس سے کوئی نہیں مرتا. یہ آپ سمجھو کہ یہ پانی کا ایک انجیکشن ہے جو آپ کی جلد میں لگایا جاتا ہے، تو اس سے آپ مریں گے نہیں. ٹھیک ہے، یہ بات قطعی طور پہ غلط ہے کہ ویکسین لگنے سے کوئی مر جائے گا. اس کو بھی میں رد کرتا ہوں. اور ویکسین کی جو ایفیکیسی ہے یا اس کی جو جسے آپ کہتے ہیں کہ جس کسوٹی پہ اس کو پرکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ ٹچ سٹون بھی خراب اور ویکسین بھی خراب. اور اس کے ساتھ میں آپ کو جو بریکنگ نیوز دینے جا رہا ہوں، جو کہ میرا اللہ جانتا ہے کہ میں بہت اس چیز کی توقع رکھ رہا تھا کہ ایسا ہی ہوگا اور ویسا ہی ہوا، اور مجھے بہت زیادہ خوشی بھی ہوئی کہ یہ بریکنگ نیوز سامنے آئی. تو اس حوالے سے میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. بیسیکلی ایک بہت بڑے ڈاکٹر ہیں، بہت بڑے سائنٹسٹ ہیں امریکہ کے، ان کا نام ہے ڈاکٹر اینتھنی فاسی. یہ امریکہ کے 80 سالہ ڈاکٹر ہیں، اور امریکہ میں ان کی عزت وہ ہے جو وہاں کے صدر کی عزت ہے. ٹھیک ہے، ان کا اتنا بڑا پروفائل ہے. تو یہ کام کر رہے تھے چائنا میں، وہان جو لیب ہے ان کی، وہان سٹی ہے جو چائنا کا، وہاں دنیا کی ایک بہت بڑی لیب ہے، ریسرچ لیبارٹری ہے. یہ اس کے لیے کام کر رہے تھے اور پیسوں پہ کام کر رہے تھے. آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ان کے ملازم تھے. تو جناب ڈاکٹر صاحب کو آخری عمر میں پتہ نہیں کیا ہوا، شیطان نے ان کے ساتھ کیا کھلواڑ کیا. تو وہ بیسیکلی ایک شیطانی ریسرچ کر رہے تھے. چائنا کے اندر کچھ مائنرز تھے جو کانکن ہوتے ہیں، ان کے اندر ان کو کچھ علامات نظر آئیں. پھر انہوں نے سیمپل لیے. اب یہ پتہ نہیں تھا وہ علامات ہیں کس چیز کی، مگر انہوں نے سیمپل لے کے اس پہ جب کام کرنا شروع کیا، ٹھیک ہے، تو ان کو پتہ چل گیا کہ یہ ایک انہونا وائرس ہے. ٹھیک ہے نا، ایک ایسا وائرس ہے جس کو پہلے نہیں دیکھا گیا، اور یہ بالکل ایک نئی چیز ہے دنیا کے لیے. تو انہوں نے کوشش کی کہ اس وائرس کو زیادہ سے زیادہ بنا کے سٹور کر لیا جائے بایولوجیکل ویپن کے طور پر. جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ بایولوجیکل ویپن جسے حیاتاتی ہتھیار بولا جاتا ہے، جو جنگوں میں بڑے پیمانے پہ استعمال ہوتی ہیں اور پہلے استعمال ہوتی بھی رہی ہیں، دوسری جنگ عظیم میں، پہلی جنگ عظیم میں اور گلف وار میں. تو اس ٹارگٹ میں، اس سینیریو کو سامنے رکھتے ہوئے اور اس پرپس کے ساتھ انہوں نے اس وائرس کو سٹور کرنا شروع کیا. اللہ کا کرنا ایسا ہوا، یہ میرے اللہ کی قدرت ہے کہ وہ جب تک کچھ نہ چاہے، کن فیکون، کچھ بھی نہیں ہو سکتا، ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا. وائرس ان سے لیک ہو گیا. ٹھیک ہے نا، اب وائرس جب ان سے لیک ہوا تو وہ پہلے ظاہر ہے وہاں چائنا میں ہے، وہیں پہ پھیلا، اور اس کے بعد وہ پوری دنیا میں پھیل گیا. اب پرابلم یہ تھا کہ امریکہ کو تو پتہ چل گیا تھا کہ وائرس کا لیکیج کہاں سے ہوا ہے، مگر وہ صرف ڈاکٹر اینتھنی فاسی کی پروفائل کو سامنے رکھتے ہوئے کہ بھائی اس میں تو ہمارا بھی ایک بندہ شامل ہے، تو اپنے گھر کا بندہ ہے اس کو بچانے کے لیے انہوں نے اس پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کی. اور پھر فارماسیوٹیکل کمپنیز کو کہا چلو بچوں تم جلدی سے تیاری کرو اور ویکسین بنانے شروع کرو، تاکہ ہم ادھر سے لوگ مریں گے اور ادھر سے ہم اپنی کمائیاں بھی کرتے رہیں گے. تو یہ ان سب کی میوچول انڈرسٹینڈنگ سے ہوا تھا. تو یہ بریکنگ نیوز جو ہے، یہ میں آپ کو کیسے بتا رہا ہوں کہ ابھی ان صاحب کی، ڈاکٹر اینتھنی فاسی کی ای میلز پکڑی گئی ہیں. ٹھیک ہے، ان کی ای میلز کی ڈی کوڈنگ ہوئی ہے، اور وہ تقریباً 100 صفحات پر مشتمل، 100 سے 150 صفحات ہیں جو کہ ان کی ای میلز ہیں. اور یہ اس بیس پہ اب اس پہ بحث شروع ہو گئی، اور اس پہ پردہ ڈالنے کی بہت کوشش بھی کی جا رہی ہے. لیکن دنیا میں آپ کو پتہ ہے جو ویسٹرن میڈیا ہے اس کے اندر کچھ انسان دوست اور کچھ ہمدرد اور کچھ سچے لوگ ہیں جو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس خبر کو چھپایا نہ جا سکے، اس پہ پردہ نہ ڈالا جا سکے. تو جناب اس ساری بحث کا خلاصہ یہ ہے کہ وائرس انہوں نے جان بوجھ کے یا ایکسیڈنٹلی یا غلط، ان کی نیت غلط تھی، وائرس ان سے لیک ہو گیا، پہلی بات. دوسری، انہوں نے ویکسین بنائی جو کہ دنیا کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا. ٹھیک ہے. تیسری بات کہ اب وہ جو کہ بریکنگ نیوز میں نے آپ کو بتائی کہ اس سارے کھلواڑ کی
کا ڈاکیومنٹڈ پروف بھی سامنے آ گیا ہے. ان سب باتوں کو آپ اپنے سامنے رکھیے. میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے. تھینک یو. تھمز اپ. اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے میرے چینل کا نام ہے پاکستان کی قسم. تو جتنی بھی انفارمیشن ہے پاکستان کی قسم یہ سب سچی ہے اور میں اس کی فل ذمہ داری لیتا ہوں. اور مجھے پتا ہے کہ اگر میری یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہے تو مجھے اپنی نوکری سے بھی جانا پڑے گا, مگر مجھے اس کی پرواہ نہیں. کچھ بھی ہو, رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے. آئی ول فائٹ ٹل ڈیتھ اینڈ I will not stop speaking the truth and I will not stop exposing these these rascals. Thank you. Thumbs up. Assalamu alaikum.